يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمْعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعَ ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. پیارے ناظرین کرام اور معزز خواتین اسلام، فضائل جمعہ یہ سیریز پھر حاضر خدمت ہے. آج کی اس نشست میں آپ کا استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کے اس درس کا عنوان ہے خطبہ جمعہ ایک یا دو. میں آج کے اس درس میں بتانا چاہتا ہوں کہ خطیب اگر خطبہ جمعہ دینا چاہتا ہے تو اس کے لیے سنت رسول کیا ہے. آئیے میں آپ کو صحیح بخاری کی ایک حدیث سناؤں جو کتاب الجمعہ میں ہے، حدیث نمبر 928، جس کے راوی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یخطب خطبتین یقعد بینہما، کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دو خطبہ دیتے تھے، ان دونوں کے درمیان بیٹھا کرتے تھے. یعنی خطبہ جمعہ دو حصے میں تقسیم کرتے تھے. اس سے بالکل واضح ہے کہ جمعہ کا جو خطبہ ہے اس کے دو پارٹ ہیں، پہلا اور دوسرا، اس لیے ہمیں دو خطبے دینے ہیں، ایک نہیں. اسی طرح ایک اور حدیث صحیح مسلم میں ہے، کتاب الجمعہ کے اندر 862 نمبر کی حدیث، اس کے راوی حضرت سمورہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. وہ کہتے ہیں، کانت للنبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبتان یجلس بینہما یقرأ القرآن ویذکر الناس. حضرت سمورہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے کے دو حصے ہوتے تھے، یجلس بینہما، آپ ان دونوں کے درمیان بیٹھا کرتے تھے، یقرأ القرآن ویذکر الناس، اور آپ خطبے میں لوگوں کو قرآن پڑھ کر سناتے تھے اور واعظ و نصیحت کرتے تھے. یہ حدیث بھی بالکل واضح دلیل ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو خطبہ جمعہ دیتے تھے اس کے دو حصے ہوا کرتے تھے، یعنی دو خطبے، ایک پر آپ کا خطبہ مشتمل نہیں ہوتا تھا. پوری زندگی آپ کی یہی سنت رہی ہے، خلفائے راشدین نے بھی یہی سنت ادا کی ہے، آج علماء امت بھی اسی کو انجام دے رہے ہیں. اور جہاں تک یہ آواز پہنچے، سبھی سے ہماری اپیل ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہمیں اسی پر عمل کرنا چاہیے، یعنی دو خطبے دینا چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کا حریص بنائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. الدعوة نور غطاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمان. الدعوة نور غطاء تجلو ظلمات الحيران، منهج خير الناس جميعا لا